سامعین گرامی، آج کے پروگرام کا آغاز ہم حمد باری تعالیٰ سے کر رہے ہیں، اور یہ حمد باری تعالیٰ ہے اللہ اللہ اللہ، یہ ہمارا پاکستان میں بہت ہی مقبول آئٹم ہے، تو ہم اسی سے آغاز کر رہے ہیں، تو یہ آپ کے لیے یہ نیا آئٹم ہے، ہم اسے ابتدا کر رہے ہیں، امید ہے کہ آپ لوگ پسند فرمائیں گے. صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے،
شاہد ہے کہ مشہود ہے تو ہر ایک کے لب پر ہے تیری حمد و ثنا ہر سوز میں ہر ساز میں موجود ہے تو اللہ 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 کچھ یہاں
Sardana,
تجسس تو ہی